صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اس ہفتے کی دعا یہ ہے. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، اصلح لي شأني كله ولا تكلني الى نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، اے حي اور اے قيوم ذات، اے زندہ اور قائم رہنے والی ذات، میں تیری رحمت کی وجہ سے تجھ سے فریاد کرتی ہوں. اصلح لی شأنی کلہو، اے اللہ میرے سارے کام ٹھیک کر دے. آپ کے کوئی بھی مسئلے ہیں نا، کوئی بھی مسئلے ہیں، آپ نے اللہ کو اس کی رحمت کا واسطہ دے کے پکارا ہے، اس کے اسماء حسنہ سے پکارا ہے کہ اے اللہ میں تجھے تیری رحمت کا واسطہ دیتی ہوں، میرے سارے کام ٹھیک کر، درست کر دے. آپ کے کسی کے ہیلتھ ایشوز ہو سکتے ہیں، کسی کے مالی مسائل ہو سکتے ہیں جو آپ کے یا بزنس کے، کسی کے بچوں کے مسئلے ہو سکتے ہیں، کسی کے شوہر کے مسئلے ہو سکتے ہیں، کسی کے رشتہ داروں کے ساتھ مسائل ہو سکتے ہیں، جس قسم کا بھی مسئلہ ہے یہ دعا سب کو کور کر لیتی. اللہ میں سارے کاموں میں چاہتی ہوں کہ تو ان کو درست کر دے. وَلَا تَكِلْنِي إِلَى نَفْسِي طَرْفَةَ عَيْن، اے اللہ ایک پلک جھپکنے تک کے لیے بھی مجھے میرے نفس کے حوالے نہ کرنا. کیوں؟ اس لیے کہ نفس تو برائی کا حکم دیتا ہے، یہ نفس بھی ہمارا دشمن ہے، یہ لذتوں کے پیچھے دوڑاتا ہے جن کا کوئی اینڈ نہیں ہے. انسان دوڑ دوڑ کے تھک جاتا ہے نا، کوئی انتہا نہیں ہے. آج تک سوچے کتنے جوڑے ہم بنا چکے لیکن ہمارا شوق نہیں ختم. آج تک کتنی تفریحات کر چکے ہیں لیکن دیکھیں ابھی تک وہ ویسے ہی اسی طرح شوق ہیں. کتنے پرس، کتنے جوتے، کتنے زیور بنا چکے، کوئی کمی آئی طلب میں؟ یہ تو اینڈ لیس ڈیزائرز ہیں، مرتے دم تک نہیں ختم ہونی. الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، جب تک تم قبروں کو نہ دیکھ لو تو انسان کا پیٹ نہیں بھرنا. تو نفس کے دھوکے میں نہ آئیں.